बहुत शुक्रिया दुरानी साहब, आप प्रोग्राम में ज्वाइन करें। क्या वाकई हम ये कह सकते हैं कि मुक़्तदरा का एक दबाव मौजूद है जो सूबे या एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से बहस चल रही है? कल डॉन ने भी इस हवाले से तफसील से लिखा। आप एक तवील अरसे से सियासत कर रहे हैं, आपके पास ख़बर होती है, इंटेंसिटी क्या है? क्योंकि कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहा कि इसको शुरू किसने किया है। क्या हम एक्चुअली ये कह सकते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का माइंड मेक हो गया और कुछ ही दिन या फिर कुछ दिनों में ये बहस डाई डाउन हो जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक सूबों का ताल्लुक है, मैं ही वो फर्द हूँ जिसने फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में इंतजामी बुनियाद के ऊपर नए सूबों की बात की थी। और इससे मुतल्लिक पूरा रैशनल जो था, लॉजिक और इंटरनेशनल जो इसकी इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस थी, ये सब चीजें जो है ये मैंने बयान की थी। और पूरा एक वर्किंग पेपर बना के 2008 में मैंने पब्लिक में भी पेश किया था, मीडिया के सामने भी पेश किया था। और उसमें बहावलपुर सूबे की बहाली, जनूबी पंजाब सूबे की बात की थी। और इसके साथ ही फिर हजारा वालों के साथ एक कोलैबोरेटेड हमने मूवमेंट चलाई थी। और फिर हमने इन तीनों सूबों की मुश्तरका तहरीक भी चलाई थी। और इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इसको सिंध के नेशनलिस्टों ने भी सपोर्ट किया था, बलूचिस्तान की क़यादत ने भी किया था, और केपीके की क़यादत ने भी इसको सपोर्ट। और ये एक कंसेंसस पैदा हुआ, और इसका नतीजा ये हुआ कि फिर 9 मई 2012 को, आफ्टर अ कैंपेन ऑफ अबाउट 4 years, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने पंजाब के अंदर यूनानिमसली जनूबी पंजाब सूबा और बहावलपुर सूबे की बहाली का मुतालबा किया, तमाम। और ये क्रॉस द बोर्ड यूनानिमसली ये रेजोल्यूशन पास हुआ था पंजाब के अंदर, और फिर सिमिलरली केपीके में भी हुआ। और ये जब हो गया तो 18वीं तरमीम के बाद ये सूबों का बनना मरकज के लिए मैंडेटरी था अगर सूबे ने कर। लेकिन फिर हमने ये देखा कि नेशनल इलेक्शंस आ गए, और उन इलेक्शन के दौरान तो इसका नारा लगता रहा, और इलेक्शन के बाद वही कुछ हुआ। नेशनल लीडरशिप ने इसको हेवाय करके पीछे छुपा दिया और फिर रोक दिया, और आज 14 साल तक ये मुतालबा जो है ये रुका हुआ है। अब आपके डायरेक्ट आज की डेट पे आ जाते हैं। अब ये हुआ है कि जो सिस्टम के अंदर जो इस वक्त प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो सिस्टम के मुल्क के अंदर जो निज़ाम इस वक्त चल रहा है वो डिलीवर नहीं कर पा रहा, इस चीज का एहसास जो है इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट को भी हो रहा है। और वो तमाम फोर्सेस जो मुल्क के लिए सोचती हैं और अपने जाती मफाद से आगे बढ़ते हुए वो इस काम को देखती हैं, वो सारी इस नतीजे पे पहुंची लेकिन हैं। दुरानी साहब, मैं आई वुड लाइक टू होल्ड यू हेयर, और भी सवाल आपसे करने हैं। राना सलाह रिसेंटली कहा कि मुक़्तदरा ऐसी मुझे नहीं लगता ऐसी कोई सोच रखती है, हमसे तो इस बारे में कोई बात नहीं हुई। तो ये जो एक मिस इन्फॉर्मेशन या डिस इन्फॉर्मेशन है जिसकी बेस पे कुछ सियासी शख्सियात खुद बात कर रही हैं, तो क्या उनसे बात करके ये बहस शुरू होनी चाहिए थी, या जैसे कि आप कह रहे हैं कि ऑलरेडी मैंडेटरी है फेडरल गवर्नमेंट पे इस तरह का इकदाम उठाना, तो किसी ख़ास कैंपेन की ज़रूरत नहीं है, बस ये होना चाहिए एक अंडरस्टैंडिंग के साथ? व्हाट इज़ लेफ्ट दैट इज़ नॉट बीइंग डिस्कस्ड? कन्फ्यूजन कहाँ आ गई है फ़िलहाल अब तक? देखें, कन्फ्यूजन इस वक्त 2 इश्यूज पे है। जो इस वक्त जो लेटेस्ट एक डिमांड आई है या एक प्रपोजल आई है, उसके अंदर 28 सूबों की बात हो रही है, 32 सूबों की बात हो रही है, या ज्यादा की बात हो रही है। और इसका जो टेक्निकल प्रॉब्लम है वो ये है कि सूबे का जो आईनी प्रोसेस है बनने का, वो राउट होता है प्रोविंशियल असेंबली की 2/3 मेजोरिटी से, और फिर नेशनल असेंबली और सेनेट के ऊपर से। तो इस वक्त डिस्कशन ये हो रही है कि आया इसको किसी एग्जेक्टिव तरीके से बनाया जाए, किसी पुराने रेफरेंडम के मॉडल से बनाया जाए, किसी एस्टैब्लिशमेंट बैक्ड पुश के जरिए बनाया जाए, या इसको पॉलिटिकल प्रोसेस बनाया जाए। तो मेरी इसके सिलसिले में ये राय है कि सूबे बनना पाकिस्तान की जरूरत है, सूबे बनना पाकिस्तान के आवाम की दुरानी साहब, ये जरूरत है। बताइएगा कि हुकूमत जो कुछ ऑप्शंस आपने भी दी हैं और कुछ ऑप्शंस का जिक्र गवर्नमेंट भी करती है, एक तो ये कि सूबे बनाए जाएं, दूसरा है कि नए यूनिट्स बनाए जाएं,
اور تیسرا بلدیاتی نظام کو بہتر کیا جائے، یعنی ایسا بلدیاتی نظام ہو جو کہ کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن اس کو حاصل ہو، کوئی وزیر اعلیٰ اس نظام کو سائیڈ لائن نہ کر سکے. ان تین میں سے پریکٹیکل آپشن کون ہے؟ اور ایک ضمنی سوال یہ کہ ایسا کون سا آپشن ہے جس کو بغیر بڑے پیمانے کی ریسٹرکچرنگ کے عمل درآمد کروایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، سب سے جو ایک بات میں پہلے ایک پرنسپلڈ بات کہہ دوں کہ پاکستان کا سسٹم 1954 سے جو ہے آج تک، یا ایون پاکستان بننے سے آج تک جو ہے وہ ایسا نظام ہے جو ایک ٹانگ پہ چل رہا ہے. مطلب اگر اس کو لنگڑا کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ اس پورے سسٹم کے اندر اب اقتدار کا اختیار تو ہے لیکن عوام کا اختیار نہیں ہے. اور میرا پوری دنیا کی سامنے مثال پیش کر سکتا ہوں جہاں جمہوری حکومتیں ہیں یا نہیں ہیں، کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس کے اندر بلدیاتی ادارے نہ ہوں. لہذا اس سے پہلے میں تو ریکارڈ پہ ہوں کہ میں نے ہمیشہ مطالبہ کیا ہے کہ بلدیاتی ادارے بننے چاہیے، اور اس کمپلشن کے ساتھ بننے چاہیے کہ قومی، صوبائی اور بلدیاتی انتخابات بیک وقت ہوں، ایک ہی مدت کے لیے ہوں، اور اس کے اندر جو اختیارات ہیں بلدیاتی اداروں کے انہیں متعین ہونا چاہیے. اور یہ ایک اور ایشو جو ہے اس کے ساتھ ہی چل رہا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جب آپ نے 57% شیئر صوبوں کا دیا، میں پھر اس وقت جو کہ پارٹ آف پارلیمنٹ تھا، میں نے درانی صاحب ایک سوال کا جواب دیجیے گا. یہ تو ایک الگ سوچ ہے کہ یہ جتنی بڑی ایکسرسائز ہے الیکشن کی جس بھی لیول پہ وہ ایک وقت میں ہو، لیکن جو پروونشل اسمبلی سے پاس کروانا اس اپروچ کو، کیا وہ پاکستان کے لیے مشکل ہوگا؟ کیونکہ یہ تو طے ہے کہ جب نئے صوبے بنیں گے تو ووٹ بینک ٹوٹے گا، بڑی سیاسی جماعتیں یہ نہیں چاہیں گی، تو پھر وہ ایک کیسی ہرڈل، اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اگر تو یہ کوئی ڈرائنگ بورڈ سے سجیشن آئے گی تو پھر تو اس کے اوپر ایک ری ایکشن ہو سکتا ہے. اگر یہ آرگینک ڈیمانڈ ہوگی تو پھر بڑی پارٹیوں کو اپنا ووٹ بچانے کے لیے اس کو سپورٹ کرنا پڑے گا. میں آج بھی چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی بڑی پارٹی کا لیڈر آ جائے اور بہاولپور میں آ کے کہے کہ میں صوبہ نہیں چاہتا، کوئی بڑی پارٹی کا لیڈر آ جائے ہزارہ میں آ کے کہے کہ میں صوبہ نہیں بننے دوں گا. یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ اس لیے ہے کہ جہاں پر پبلک کی اویئرنیس موجود ہے، اور میرا تو اس کے بارے میں یہ سجیشن ہے کہ اگر یہ 3 صوبے پہلے بنا دیے جائیں، اس کے بعد ایک آرگینک ڈیمانڈ ہوگی. اور انڈیا کی مثال اس ٹھیک میں ہے، بالکل. اور یہ بڑا انڈرسٹینڈیبل ہے درانی صاحب کہ جو اس حوالے سے پرانا مطالبات رہے ہیں، جیسے آپ بہاولپور کی بات کریں، اگر ان کو پہلے ایک ایگزامپل کے طور پہ سیٹ کیا جائے تو شاید اس پہ زیادہ بحث کی ضرورت نہیں پڑے گی. ایک اور سوال یہ کہ نیچرلی اس بحث میں پی ٹی آئی کو جو پولیٹیکل موقف رہا ہے وہ اس کو سپورٹ کرتا ہے. پی ٹی آئی سے کیسے فائدہ اٹھا سکتی ہے؟ کیونکہ جو چیزیں کنوے ہو رہی ہیں فی الحال، نئے صوبے یا یونٹس بنائے جائیں، عمران خان اس چیز کے حامی رہے ہیں. یہ شاہ فرمان نے بھی اپنے ایک انٹرویو میں کل کہا تھا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان ہمیشہ اس کو سپورٹ کرتے رہے ہیں، اور اسی لیے ان کا پہلے سیکریٹریٹ بھی بنا جنوبی پنجاب میں، لیکن وہ بھی یہ خیریہ نہیں کر پائے. تو پی ٹی آئی اس کو کیپٹلائز کیسے کر سکتی ہے؟ اور اپنی کیا یہ پی ٹی آئی کے پاس موقع ہے اپنی سسٹم میں جگہ بنانے کا؟ بیکاز سسٹم از ری اپروچنگ. کیا پی ٹی آئی بھی ری اپروچ کر سکتی ہے؟ کیونکہ آپ اس وقت مذاکرات پہ بھی کام کرتے رہے ہیں، اور آپ صوبوں کی ڈیبیٹ میں بھی آگے ہیں. دیکھیں، میں تو اس کے بارے میں بالکل آپ کو بلینک نہیں بتا سکتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ اس کو سپورٹ نون کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ اس کو سپورٹ کرے. پیپلز پارٹی صرف سندھ کی حد تک ایک ڈیفرنٹ ماحول بنانے کی کوشش کر سکتی ہے، لیکن وہ بھی اس کے لیے کوئی بہت وائز اقدام نہیں ہوگا کہ وہ بالکل اس کا ایک ڈیٹرنٹ بن کے کھڑا ہو جائے. کیونکہ ان کے اکاؤنٹ میں پہلے بھی کچھ ایسے اقدامات ہیں جو آج کویسچن ہو رہے ہیں. کالا باغ ڈیم کی مخالفت کرنا، ہر نہروں کی مخالفت کرنا، اور ان اقدامات کی مخالفت کرنا جن کے اندر پبلک. بہت شکریہ محمد علی درانی صاحب جوائن کر رہے تھے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ جو باقی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہوگی، اور اس وجہ سے بھی نہیں ہوگی کہ کیونکہ یہ سیاسی جماعتیں نئے صوبے یا نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے کے آئیڈیا کے علاوہ کبھی کسی اور متبادل سپورٹ سسٹم کو بھی سامنے نہیں لے کے آئیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.